मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। माह मुबारक रमज़ान है और हम फिर हाजिर हैं आपकी खिदमत में। मैंने अर्ज किया था कि माह मुबारक रमज़ान परवरदिगार आलम से हमारे राब्ते को कवी करने का, मजबूत करने का एक चांस हमको देता है कि जिसमें हम परवरदिगार आलम से अपने राब्ते को मजबूत और कवी कर लें। हमारी जिंदगियों में होता क्या है कि जरा सा भी कुछ हमारे मिजाज के खिलाफ अगर बात नहीं बन रही है, जो हमने सोच रखा है या जो हम चाहते हैं अगर वैसा नहीं होता है, तो खुदावंद आलम से हम नाराज हो जाते हैं। अलियाज़ुबिल्लाह। बहुत मामूली अल्फाज में इन बातों को कह रहा हूँ, क्योंकि ये मामूलन मुशाहिदा होता है कि हम नाराज हो जाते हैं खुदा से। हाँ ठीक है, इनकार नहीं है खुदा की खुदाई का, लेकिन ठीक है कोई बात नहीं, क्या फायदा है, नमाज तो पढ़ ही रहे हैं, रोजा रख रहे हैं, लेकिन खुदा हमारे पर कोई तवज्जो नहीं करता है, हमारे कुछ सुन ही नहीं रहा है, हम क्या करें। इसे कहते हैं कि खुदा से हमारा राबता कमजोर हो गया है, सुस्त हो गया है। जब कभी ऐसे हालात आप एक मिसाल देखिए, एक गाड़ी है या कोई चीज है, आप उसे चढ़ाई पर जब ले जाइएगा, किसी बुलंदी के ऊपर ले जाना चाहिएगा, तो बहुत धीरे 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 बहुत मुश्किल होती है। यानी किसी भी मकसद तक पहुंचना इतना आसान काम नहीं होता है। लेकिन अच्छा, क्योंकि मकसद तक पहुंचना है तो हमें बुलंदी पर जाना पड़ेगा, यानी एक फराज है, नशेब है, इन तमाम मराहिल को हमको हल करना पड़ेगा। इबादत के मरहले में भी खुदावंद आलम से अपने राब्ते को बरकरार करने में भी ये मराहिल हैं। खुदा तक पहुंचते पहुंचते खुदा तक पहुंचने में बुलंदियां हो, काफी सौबतें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। नतीजे में इंसान, उसके आमाल कम हो जाते हैं, उसका दिल फीका हो जाता है, जिसे कहा जाए सुस्त हो जाता है। उसका अकीदा या वो एक राबता जो खुदा से उसका होना चाहिए था, वो सुस्त हो जाता है। तो ऐसे में खुदावंद आलम ने इस राबते को स्पीड देने के लिए, इस राबते को तेजी देने के लिए कुछ ढाल यानी नशेब करार दिया है कि जिसके ऊपर जब हम जाएंगे तो हमारी स्पीड ऑटोमेटिकली तेज हो जाएगी। इसे कहते हैं सराशीब, यानी ऐसा रास्ता जो ढाल की तरफ हो, नीचे की तरफ जा रहा हो। अलबत्ता ये नीचे जो है ये पस्ती नहीं है, यानी हमें स्पीड देने के लिए एक ऐसा तेज तर्रार रास्ता, तुंदरो रास्ता हमारे लिए खुदावंद आलम ने फराहम किया है, जिसे माह मुबारक रमजान कहते हैं। बहुत सारे जरिए हैं जिससे खुदा से हम अपने राब्ते को मजबूत कर सकते हैं और इस सुस्ती को दूर कर सकते हैं। उनमें से एक है रास्ता इबादत का। इबादत हम आप सभी करते हैं, देखते हैं, हर अच्छी चीज जो भी खुदा से हमको मुत्तसिल करती है, हमसे इबादत का नाम देते हैं। लेकिन इबादत, आज आपकी खिदमत में इबादत के सिलसिले में अर्ज करूं कि 3 तरह की इबादत होती है। ये बात मैं क्यों कह रहा हूं? जनाब ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक बार एक जगह से गुजर रहे थे। उन्होंने 3 ग्रुप्स को इबादत करते हुए देखा। जब वो पहले ग्रुप के पास या पहले गिरोह के पास पहुंचे, तो वो गिरोह जो था वो गिरियाउजारी कर रहा था, रो रहा था, इबादत में मशगूल था। जनाब ईसा वहां रुके और रुकने के बाद से उनसे पूछा कि भाई तुम लोग रो क्यों रहे हो, रोने की वजह क्या है? तो उन लोगों ने जवाब दिया कि अल खौफ मिनन नार, ईसा मसीह इब्न मरियम, हम आतिशे जहन्नम के खौफ से रो रहे हैं। तो जैसे जनाब ईसा ने ये जुमला सुना, कहा कि इस जुमले पर उम्मीदवार रहना, इंशाअल्लाह खुदावंद आलम तुम्हारे जिस्मों के ऊपर, तुम्हारे बदन को आतिश जहन्नम से महफूज रखेगा और तुम लोग जहन्नम की आग से महफूज रहोगे। खूब जनाब ईसा आगे बढ़ गए वहां से। उन्होंने एक दूसरे गिरोह को देखा, एक दूसरे ग्रुप को देखा, वो नालौजारी कर रहा था, बहुत बुलंद आवाज में रो रहे हैं, गिरिया कर रहे हैं, इबादत कर रहे हैं। वहां भी रुक गए, पूछा भाई तुम लोग क्या कर रहे हो, क्यों रो रहे हो, रोने की वजह क्या है इस तरह से तड़प तड़प के?
تو انہوں نے جواب دیا الشوق الی الجنہ، ہم لوگ جنت کے شوق میں، جنت کے اشتیاق میں ہم لوگ رو رہے ہیں، نالو گریا نالو زاری کر رہے ہیں کہ خداوند عالم ہم تمام لوگوں کو جنت اور بہشت عطا کرے۔ تو جناب عیسیٰ نے کہا کہ حتماً جو کوئی بھی خداوند عالم کی عبادت جنت کے لیے کرے گا، خداوند عالم اس کو جنت عطا کرے گا، اور اس بات کے اوپر امیدوار رہنا خدا تم لوگوں کو جنت ضرور نصیب کرے گا، بہشت میں تم لوگوں کو بھیجے گا۔ اب جناب عیسیٰ وہاں سے آگے بڑھتے ہیں، ایک تیسرا گروہ دیکھا جناب عیسیٰ نے۔ یہ وہ گروہ تھا کہ جس کی آنکھوں سے اشک جاری ہیں، ان کے چہروں کے اوپر اشک کے قطرات جاری تھے اور عبادت میں مشغول تھے۔ جناب عیسیٰ نے پوچھا کہ تم لوگ کیا کر رہے ہو، یہ کون سی عبادت ہے، آنکھوں سے آنسو جاری ہے اور عبادت بھی کر رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ الحب للہ، ہم خدا کے عشق میں، خدا کی محبت میں، خدا کی دوستی میں ہماری آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ جیسے ہی جناب عیسیٰ نے اس جملے کو سنا، کہا انتم المقربون، انتم المقربون، تم لوگ پروردگار عالم کے مقرب بندے ہو۔ عزیزوں، ماہ مبارک رمضان ہمارے لیے یہ فرصت، یہ گولڈن اپارچونٹی لے کر کے آیا ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا کا محبوب قرار دیں، خدا سے محبت کریں۔ عشق ہم سبھی چاہتے، اپنے روزمرہ کی زندگی میں جوان، نوجوان، بچے، بوڑھے سب کسی نہ کسی سے عشق کرتے ہیں، لیکن اگر یہ عشق خدائی ہو، الہی ہو، تو پھر کتنا اچھا ہوگا۔ چنانچہ امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام شہید ماہ رمضان، نہج البلاغہ کی شرح میں ملتا ہے کہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ توریت میں میں نے 12 جملے دیکھے تھے، انہیں عربی میں نے ترجمہ کیا، اور ہر روز میں اسے کم سے کم 3 بار ان جملوں کے اوپر نگاہ کرتا ہوں، دیکھتا ہوں ان جملوں کو۔ آپ سوچئے امیر المومنین اگر کسی جملے کو ترجمہ کر کے روز کم سے کم 3 بار اسے دیکھ رہے ہوں، کتنے عظیم وہ جملے ہوں گے۔ وقت نہیں ہے میں وہ 12 جملے نہیں بیان کروں، صرف ایک جملہ اس میں سے آپ کی خدمت میں آج عرض کرتا ہوں۔ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یا ابن آدم احبک فانت احببنی، یا ابن آدم، اے فرزند آدم، اے بنی آدم، احبک، خدا کیا کہہ رہا ہے، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ خدا عشق کرتا ہے کس سے؟ فرزند آدم سے۔ خداوند عالم امیر المومنین فرما رہے ہیں کہ توریت میں جو جملہ تھا وہ یہ تھا کہ خدا فرما رہا ہے کہ بندے آدم، اے فرزند آدم، میں خدا تم سے محبت اور عشق کرتا ہوں۔ تو جب خدا عشق کرے گا، محبت کا کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ ہم اس کے بندے ہیں۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ فانت احببنی، تو تم بھی مجھ سے محبت کرو، تم بھی مجھے دوست رکھو، تم بھی مجھ سے عشق کرو۔ ہمیں خداوند عالم سے عشق کرنا ہے، ہمیں خداوند عالم سے محبت کرنا ہے۔ یہ دنیاوی عشق، دنیاوی محبتیں جس کی تلاش میں ہم در بدر بھٹکتے ہیں، اور بعض موقع خدا نخواستہ گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں، یہ عشق حقیقی نہیں ہے، یہ محبت اصلی محبت نہیں ہے۔ ہمیں اصلی محبت کو تلاش کرنا چاہیے، ہمیں اصلی عشق کو تلاش کرنا چاہیے۔ اصول کافی میں حدیث ہے رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ ایک دن پیغمبر اسلام مسجد میں موجود تھے، انہوں نے اپنے اصحاب کی طرف رخ کیا اور فرمایا، ایک سوال پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ مومن کی بالا ترین نشانی اور علامت کون سی ہے، یعنی موسٹ امپورٹنٹ علامت مومن کی کون سی ہے؟ سارے صحابیوں نے ایک دوسرے کو دیکھا، کسی نے کہا یا رسول اللہ نماز ہے، پیغمبر نے کہا نہیں۔ ایک نے کہا یا رسول اللہ روزہ ہے، کہا نہیں۔ ایک نے کہا حج ہے، کہا نہیں۔ ایک نے کہا زکوٰۃ ہے، کہا نہیں۔ ایک نے کہا جہاد ہے، کہا نہیں۔ پیغمبر اسلام نے کہا یہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ ساری جہاد، یہ ساری چیزیں انسان کی فضیلت تو ہو سکتی ہیں، مومن کے لیے فضیلت ہو سکتی ہے، مومن کے لیے ایک خاص اس کی اہمیت کو اجاگر کر سکتی ہے، لیکن یہ بالا ترین یا موسٹ امپورٹنٹ علامت اس کی نہیں ہو سکتی ہے۔ پھر پیغمبر اسلام فرماتے ہیں، دیکھیے سورہ مومنون میں بھی تقریباً 7 علامتیں مومن کی بیان کی گئی ہیں، قطع نظر اس کے۔ پیغمبر اسلام نے یہ بیان کیا کہ مومن کی بالا ترین علامت اور صفت
حب اللہ ہے، یعنی خدا سے عشق کرنا ہے، خدا سے محبت کرنا ہے۔ یہ مہینہ الہی عشق کا مہینہ ہے، خدا سے محبت کرنے کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں ہم دوسرے عشق کو، دوسرے محبتوں کو کنارے کر دیں، پروردگار عالم کی محبت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مہینہ ہمارے لیے بہت عظیم مہینہ ہے، اور ہم اس وقت خداوند عالم کی حقیقی محبت حاصل کر سکتے ہیں جب ہم اپنے آپ کو گناہوں سے، برے کاموں سے، الٹی سیدھی واہیات باتوں سے، نازیبا کلمات سے، نازیبا راہ و رسم و رواج سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں گے۔ پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم تمام لوگوں کو توفیق دے کہ ہم پروردگار عالم کے اصلی، حقیقی اور سچے محب بن سکیں، تاکہ خدا بھی فخر سے کہہ سکے کہ یہ وہ بندہ، یہ میرا وہ بندہ ہے جس سے میں عشق کرتا ہوں۔ اور آخر میں ایک بات یہ بھی عرض کر دوں کہ ہماری ان گفتگو سے ریلیٹڈ اگر کوئی بھی سوال یا کوئی بات ہو تو نیچے کمنٹ باکس میں آپ اسے لکھ سکتے ہیں، مطرح کر سکتے ہیں، یا کسی ویڈیو سے ریلیٹڈ، کلپ سے ریلیٹڈ کوئی میٹر ہو تو آپ اسے بھی بیان کر سکتے ہیں۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطاہرین اجمعین۔